والظرف متعلق بجملة عند الأكثر وهي استقر مثلا، تقول زيد في الدار، تقديره زيد استقر في الدار. ولا بد في الجملة من ضمير يعود إلى المبتدأ كالهاء فيما مر، ويجوز حذفه عند وجود قرينة. مبتدأ اور خبر کی بحث چل رہی ہے بھائی، اور درمیان میں اس بحث کو سمجھنے کے لیے ترکیب ضروری تھی، تو کافی سبق ہمارے ترکیب کے بھی ہو گئے، تو کافی سبق ہمارے ترکیب کے بھی ہو گئے اور کچھ تھوڑی بہت الحمدللہ بنیاد آپ کی بن گئی. اب جو بات ہوتی ہے کم از کم آپ کو وہ سمجھ میں آتی ہے بھائی. گزشتہ سبق کے اندر کتاب میں صاحب ہدایت النحو نے آپ کو بتلایا تھا کہ مبتدا کی خبر کبھی کبھار جملہ ہوتی ہے، اور وہ جملہ اسمیہ بھی ہو سکتا ہے، جملہ فعلیہ بھی ہو سکتا ہے، جملہ ظرفیہ بھی ہو سکتا ہے، اور جملہ شرطیہ بھی ہو سکتا ہے، اور ان سب کی مثالیں بھی انہوں نے ذکر کیں اور ان کی ترکیب بھی ہم نے کر لی. اور اسی طرح جملہ ظرفیہ کے اندر میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ ظرف دو قسم پر ہے، ایک ظرف حقیقی اور ایک ظرف مجازی. ظرف حقیقی جس میں جگہ والا معنی ہو یا زمانے والا معنی ہو وہ ظرف حقیقی ہے. اور بتلایا تھا ظرف کا کیا معنی ہوتا ہے، برتن. تو ہر فعل کے لیے کوئی زمانہ بھی چاہیے اور کوئی جگہ بھی. جو بھی، چاہے آپ نے ضرب لگائی، چاہے آپ نے کھانا کھایا، چاہے آپ نے پانی پیا، تو کوئی نہ کوئی جگہ ہوگی جہاں یہ فعل کیا اور کوئی نہ کوئی وقت ہوگا بھائی. تو لہٰذا یہ جو زمانہ اور جگہ ہے اس کو ظرف کہتے ہیں. ظرف کا اصل معنی ہوتا ہے برتن. جیسے برتن نے کیا کیا ہوتا ہے، اپنے اندر جو چیز ہوتی ہے اس کو گھیرا ہوتا ہے، وہ چیز اس کے اندر ہوتی ہے. اسی طرح جو بھی فیل کیا جائے وہ جگہ نے اس کو گھیرا ہوتا ہے، اس جگہ کے اندر وہ فیل ہوتا ہے. جیسے پٹائی کی گھر کے اندر، تو دیکھو گھر نے اس فیل کو کیا کیا ہوا ہے، گھیرا، ظرف ہے. اور نیز وہ پٹائی کی دن کے وقت، تو دیکھو دن نے کیا کیا ہے، اس پٹائی کو گھیرا ہوا ہے، تو اس کو ظرف کہتے ہیں. اور اسی طرح جار مجرور جو ہے اس کو مجازن ظرف کہتے ہیں، اس کو مجازن ظرف کہتے ہیں، کیونکہ ظرف حقیقی اور جار مجرور دونوں ایک دوسرے جیسے ہیں. ظرف حقیقی جار مجرور کی طرح ہے کیونکہ وہ اسی کے معنی میں ہوتا ہے. جیسے ضربت الیوم، الیوم کا کیا معنی، آج. ضربت الیوم، میں نے آج پٹائی کی، یہ کس معنی میں ہے؟ ضربت فی الیوم، میں نے آج کے دن میں پٹائی کی. تو دیکھا ظرف الیوم کس معنی میں ہے، فی الیوم، جار مجرور کے معنی میں ہے. اور جار مجرور جو ہوتا ہے وہ ظرف حقیقی کی طرح ہوتا ہے. کس طرح؟ کہ جیسے ظرف حقیقی کے لیے عامل ضرور چاہیے، وہ تبھی مفعول بھی بنے گا نا، کیونکہ وہ تو اس پر نصب تبھی آئے گا. تو جیسے اس کے لیے عامل کا ہونا ضروری ہوتا ہے، اسی طرح جار مجرور کے لیے بھی متعلق کا ہونا ضروری. تو ظرف حقیقی ہوا جار مجرور کی طرح، اور جار مجرور ہوئے ظرف حقیقی کی، تو دونوں ایک دوسرے جیسے ہیں، اسی لیے جار مجرور کو بھی مجازن ظرف کہتے ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اب آگے صاحب ہدایت النحو آپ کو بتلا رہے ہیں، والظرف متعلق بجملۃ عند الاکثر، اور ظرف جو ہوتا ہے وہ کسی جملے سے متعلق ہوتا ہے، عند الاکثر، اکثر نحویوں کے نزدیک بھائی. بھائی آپ نے ترکیب کی تھی یہ زید خلفا کا، کیسے ترکیب کی تھی، زید سبت خلفا کا، کیونکہ خلفا کیا ہے، مفعول فی ہے، مفعول فی ہے، اور مفعول فی کے لیے کیا چاہیے، عامل چاہیے. تو لہذا عامل تو ضرور چاہیے، ویسے تو مفعول فی نہیں بن سکتا. تو وہ عامل میں نے بتایا تھا، سبتا بھی نکال سکتے ہو یعنی فیل بھی، اور ثابتن بھی نکال سکتے. اسی طرح عامر فی الدار، اس میں بھی ترکیب میں آپ نے پڑھا تھا، عامرن ثابتا فی الدار بھی کہہ سکتے ہیں، اور عامرن ثابتن فی الدار بھی ترکیب کر سکتے ہیں آپ. اور پھر بلکہ مزید تفصیل بتلائی تھی میں نے آپ کو کہ جار مجرور آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک سے ضرور متعلق ہوں گے،
وہ فعل بھی ہو سکتا ہے، وہ مصدر بھی ہو سکتا ہے، وہ اسم فاعل یا اسم مفعول یا صفت مشبہ یا اسم تفضیل یا مبالغے کا صیغہ یا اسم فعل بھی ہو سکتا ہے. البتہ فرق یہ تھا کہ عمرن ثبت فی الدار کہیں تو یہ ثبت فی الدار کیا بنے گا؟ جملہ. کیا بنے گا؟ فعل اپنے فاعل یا نائب فاعل سے مل کر کیا بنتا ہے؟ جملہ. اور اگر آپ نکالتے ہیں عمرن ثابت فی الدار تو یہ ثابت فی الدار تو یہ تو ثابت تم لفظ مفرد ہے، اس میں فاعل ہے، تو اس صورت میں یہ جملہ نہیں بنتا بلکہ کیا بنتا ہے؟ شبہ جملہ. اور میں نے بتایا تھا دونوں آپ نکال سکتے ہیں، فعل بھی نکال سکتے ہیں اور صفت کا صیغہ بھی، لیکن فرق کیا بتلا دیا دونوں میں کہ فعل نکالو گے تو وہ جملہ بنے گا اور صفت کا صیغہ نکالو گے تو شبہ جملہ یعنی مفرد ہی رہے گا، جملہ نہیں بنے گا. اب صاحب ہدایت النحو بتلا رہے ہیں والظرف متعلق بجملۃ عند الاکثری، اور ظرف کسی جملے سے متعلق ہوتا ہے اکثر نحویوں کے نزدیک. کیا معنی اکثر کے نزدیک جملے سے متعلق ہوتا ہے؟ یعنی فعل نکالیں گے اکثر نحویوں کے نزدیک، فعل نکالیں گے صفت کا صیغہ نہیں. لیکن بہرحال دونوں طرف نحوی حضرات گئے، البتہ اکثر نحوی کس طرف گئے ہیں کہ کیا نکالو؟ فعل نکالو، یہاں پر صفت کا صیغہ نہ نکالو بھائی، یعنی فعل نکالنا بہتر ہے. تو کہتے ہیں معنی آپ سمجھ میں آ رہا ہے. وہ ظرف، ظرف سے کیا مراد ہے؟ ظرف حقیقی بھی مراد ہے اور ظرف مجازی بھی، تو وہ متعلق ہوتا ہے بجملتین، کس کے ساتھ؟ جملے کے ساتھ. عند الاکثر، کن کے نزدیک؟ اکثر نحویوں کے نزدیک. کیا معنی؟ زید ثابت خلف کا نہ نکالو بلکہ زید ثابت فعل نکالو، یہ معنی کہ ظرف متعلق ہوتا ہے جملے کے ساتھ. عند الاکثر وہی استقر مثلا، اور وہ استقر ہے مثال کے طور پر. میں نے بتایا تھا جو محذوف نکالیں گے وہ افعال عامہ میں سے بھی نکال سکتے ہیں اور افعال خاصہ. افعال عامہ مشہور چار ہیں، کون، ثبوت، وجود اور حصول، اور باقی افعال کیا ہیں؟ افعال خاصہ. لہذا کون سے کیا نکال سکتے ہو؟ کانا. ثبوت سے ثبتا، حصول سے حفلا، اور وجود سے وجدا. جبکہ صاحب ہدایت النا اسی کی طرح ایک اور لفظ آپ کو بتلا رہے ہیں، وہی استقر مثلا، اور وہ جملہ کیا ہے؟ استقر ہے مثلا، مثال کے طور پر. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو استقر کا بھی وہی معنی ہے جو کون، ثبوت، حصول، وجود کا ہے. استقر کا معنی قرار پکڑنا. زید فی الداری، اے زید استقر فی الداری، زید نے گھر میں قرار پکڑا، یعنی زید گھر میں ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اس کا بھی وہی معنی ہے، وہی استقر مثلا، اور وہ جملہ جو ہے استقر ہے مثال کے طور پر. یعنی یہ بھی آپ نکال سکتے ہیں، یہ بھی افعال عامہ میں سے ہے. اور اسی طرح دیکھیں بین استقر کے نیچے بین السطور کیا لکھا ہے؟ مثل ثبت وحصل وکان وغیرہ. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہی، یہ تو استقر کا بھی وہی معنی ہے. مثلا تقول، مثال کے طور پر آپ کہتے ہیں زید فی الداری، تقدیرہ زید استقر فی الداری، اس کلام کی تقدیر کیا ہے؟ زید استقر فی الداری. چلیے جی ترکیب کیجئے جلدی جلدی بھائی. زید استقر فی الدار، انہوں نے تقدیر نکال تو دیا کہ یہ ہے زید المفعول لفظ مبتدا، مبتدا. اچھا، زید المرفوع لفظا مبتدا، شاباش. آگے استقر فعل، ہاں چلیں اس کے ساتھ ہی کر لیں، وہی بات ہے، محذوف نکالنا ہے. جی محذوف بھی یہی نکالنا ہے. تو استقر فعل ہوا ضمیر اس کے اندر، اس کا فعل جو لوٹ رہا ہے زید، ہاں شاباش. استقر دیکھو پہلا صیغہ ہے، اس میں ہوا ضمیر ہوگی، اور یہ ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید کو. یہ انہوں نے دیکھو عائد بھی بتلا دیا، کیونکہ جملے کو جب بھی کسی چیز سے جوڑنا ہے درمیان میں کیا چاہیے؟ عائد چاہیے، ربط چاہیے، اور ضمیر اور مرجع میں مطابقت بھی ہے. ہوا ضمیر بھی مفرد مذکر اور زید بھی کیا ہے؟ مفرد مذکر. تو استقر فعل، ہوا ضمیر اس کے اندر، مرفوع محلا اس کا فاعل جو لوٹ رہا ہے زید کو. اور یہ مرفوع محلن کیوں ہے؟ ہوا کیونکہ وہ ضمیر ہے، اور ضمیر مبنی، کیونکہ
مرفوع کیوں؟ مرفوع کیونکہ وہ فاعل, کیونکہ فاعل ہے. اور محلن کیوں؟ وہ ضمیر, کیونکہ ضمیر مبنیات میں سے ہے. شاباش آگے. فی جارہ, فی جارہ. الدار مجرور لفظن, الداری اعراب پڑھا کرو. الداری مجرور لفظن, الداری مجرور لفظن. مجرور کیوں؟ کیونکہ اس پہ حرف جر داخل, کیونکہ اس پہ حرف جر داخل ہے. جی اب سمیٹیے. جار مجرور مل کر متعلق ہوئے استقر فعل, جار مجرور مل کر متعلق ہوئے استقر فعل کے ساتھ. جی فعل اپنے فعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر. شاباش. استقر فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر, یہ خبر ہوئی کس کے لیے؟ مبتدا زید کے لیے. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. اور اسی استقرہ کی جگہ اور کیا نکال سکتے ہیں؟ ثبت بھی, حصل بھی, اور کانا بھی, اور وجد بھی. ولا بد فی الجملہ من ضمیر یعود الی المبتدا, اور ولا بد اور ضروری ہے فی الجملہ اس جملے میں, من ضمیر ایک ایسی ضمیر کا ہونا, یعود الی المبتدا جو کس کی طرف لوٹ رہی ہو؟ مبتدا کی طرف. دیکھا بات سمجھ میں آ گئی بھائی. جملے کو جب بھی کسی چیز سے جوڑنا ہے, جب وہ خبر بن رہا ہے تو اس جملے میں کسی ضمیر کا ہونا ضروری جو کس کی طرف لوٹے؟ مبتدا کی طرف. کل ہا ای, جیسے کہ ہا تھی, فی ما مرہ, ان مثالوں میں جو گزر گئیں. بھائی پیچھے مثالیں انہوں نے, یہ ان سب جملوں میں اسی طرح ہے. بہرحال واضح, پہلے دو جملے دیکھ لیں. ایک آیا تھا جملہ اسمیہ کی مثال انہوں نے دی تھی, زید ابوہ قائم. تو ابوہ قائم, یہ پورا جملہ کیا تھا؟ خبر. اور اس میں کون سی ضمیر عائد تھی؟ یہ ابوہ کے آخر میں ہا ضمیر ہے. عموماً طلبا میں نے بتایا تھا اس کو ہو پڑھتے ہیں. کیا پڑھتے ہیں؟ ہو. لیکن صاحب ہدایت النح بھی دیکھو آگے کیا بتلا رہے ہیں. کل ہا ای, جیسے کہ ہا ہا ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی. کیونکہ جب کلمہ ایک حرف پر مشتمل ہو اور اس کا نام لینا ہو, تو نام تو کم از کم کتنے حروف پر مشتمل ہوتا ہے؟ تین پر. تو لہٰذا وہ نام لیتے ہیں جو کس میں تھا؟ حروف تہجی میں. جیسے بسم اللہ کی ترکیب کسی سے کرواؤ تو وہ فوراً کیا کہتا ہے؟ با جار رہا. بھائی با جار رہا کیوں کہتے ہو؟ بی جار رہا کیوں نہیں کہتے؟ کیوں شروع میں تو بی آ رہا ہے. جواب یہ کہ بی کہ با یہ جو ہے بی, یہ تو ایک حرف ہے, یہ کلمہ ہی ایک حرف پر مشتمل ہے. اور جب اس کا نام لینا ہے تو وہ نام لیں گے جو کس میں؟ حروف تہجی میں. تو اسی لیے انہوں نے کہا کل ہا فی ما مرا, جیسے ہا ضمیر تھی ان مثالوں میں جو گزر گئیں. ویجوز حذفہ عند وجود قرینۃ, اور جائز ہے اس ضمیر کو حذف کرنا بھی. عند وجود قرینۃ, جب قرینہ پایا جائے. میں نے آپ کو بتایا تھا قرینہ کسے کہتے ہیں؟ وہ امر یشیر الی المطلوب. میں نے یہ تعریف آپ کو باقاعدہ لکھوائی تھی بھائی, اور میں نے کہا تھا اس کو یاد کریں. یہ قرینہ کا لفظ جگہ جگہ عبارتوں میں استعمال ہوتا ہے. قرینہ کسے کہتے ہیں؟ وہ چیز جو مطلوب اور مقصود کی طرف کیا کر رہی ہو؟ اشارہ. جو آپ کا مقصد ہے اس کی طرف ایک چیز اشارہ کر رہی ہے, تو لہٰذا آپ نے ضمیر کو کیا کر دیا؟ حذف کر دیا. جب دوسرے کو بات سمجھ میں آ رہی ہے تو آپ نے کیا کر دیا؟ اس ضمیر کو حذف. کیونکہ کیا موجود ہے؟ قرینہ. قرینہ کبھی لفظوں میں ہوتا ہے, کبھی ویسے ہی معنوی طور پر قرینہ کوئی چیز ہوتی ہے جو اس سے بات سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو یہ جوز حذفہ عند وجود قرینہ, وہ جو ضمیر تھی جو کیا بن رہی ہے؟ عائد, اس کو حذف کرنا بھی جائز ہے. عند وجود قرینۃ, جب کیا پایا جائے؟ جب قرینہ پایا جائے, یعنی کوئی ایسی چیز ہو جس سے پتا چل رہا ہو, تو پھر اس کو حذف بھی کر سکتے ہیں. نحو مثال کے طور پر, السمن منوان بدرہم. سمن کہتے ہیں گھی کو بھائی, گھی تیل. السمن منوان بدرہم, گھی دو من ایک درہم کا ہے. السمن گھی, منوانی دو من, بدرہمین کتنے کا ہے؟ ایک درہم کا ہے. یہ با جو ہے, با کے کئی معانی آپ نے پڑھے ہوں گے, شرح میت عامل کے اندر بھی پڑھا شاید معنی اس کا ذکر ہوگا. با کبھی کبھار عوض کے لیے آتی ہے یا بدلے کے لیے آتی ہے. منوانی بدرہمین, دو من ایک درہم کے بدلے میں,
ایک درہم دو گے تو کتنا گھی ملے گا؟ دو من. تو یہ دو من کس کے بدلے میں ہے؟ ایک درہم کے بدلے میں ہے. یہ بدلے والا معنی کون ادا کر رہا ہے؟ یہ با ادا کر رہی ہے. با کے بہت سے معنی آتے ہیں. اچھا اب اس ترکیب پہ غور کرنا بھائی. ترکیب کون سی ذکر کر رہے ہیں؟ کہ مبتدا کی خبر جملہ ہے, اور جملے کو تو مبتدا سے جوڑنے کے لیے کیا ضروری؟ عائد. اور اس عائد کو قرینے کی وجہ سے کیا کر دیا گیا؟ حذف کر دیا گیا. تو دیکھو السمن ہے مبتدا, اور منوانی بدرہمین یہ پورا جملہ ہے. منوانی مبتدا ہے اور بدرہمین اس کی خبر ہے. یہ مبتدا خبر مل کر پورا جملہ اسمیہ ہو کر پھر یہ خبر ہوئی کس کی؟ السمن کی. ترکیب سمجھ میں آ گئی؟ اب پوری ترکیب کرتے ہیں. دیکھیے کیسے ترکیب ہوگی, آپ سنتے جائیں لیکن اب آپ کو بات سمجھ میں آئے گی. دیکھو السمن مرفوع لفظاً مبتدا. مرفوع کیوں؟ کیونکہ مبتدا ہے. لفظاً کیوں؟ کیونکہ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں تو یہ مبتدا. آگے منوانی بدرہمین, اس نے کیا بننا ہے؟ پورا جملہ. یہ خبر ہے نا لیکن پورا جملہ. جب جملہ ہے تو پھر اس میں کیا آئیں گے؟ دوبارہ مبتدا خبر آئیں گے, یا کبھی جملہ فعلیہ بھی ہوتا ہے, لیکن یہاں تو مبتدا خبر دوبارہ آ رہے ہیں. تو پھر منوانی اعراب بتاؤ. شاباش. مرفوع لفظان مبتدا. مرفوع لفظان مبتدا. مرفوع کیوں؟ کیونکہ مبتدا ہے, مبتدا ثانی. لفظان کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. منوانی, میں تو نون کے نیچے زیر پڑھ رہا ہوں بھائی, یہ اس کی حرکت ہے. اس کا رفع کیا ہے؟ الف. یہ تثنیہ کا الف ہے بھائی. تو یہ مرفوع لفظاً مبتدا. اور بدرہمین با جارہ, الدرہمین مجرور. یہ کیا بنے گی؟ ساری اس کی خبر بنے گی اس مبتدا ثانی کی. پھر مبتدا ثانی اپنی خبر سے مل کر پورا جملہ اسمیہ ہو کر یہ خبر بنے گا کس کے لیے؟ السمن کے لیے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب مجھے بتائیے منوانی بدرہمین یہ کیا ہے؟ پورا جملہ. اس کے اندر کوئی ضمیر ہے جو السمن کو لوٹے؟ اس میں تو کوئی ضمیر ہے ہی نہیں. منوانی تو خود تثنیہ ہے, اور آگے بدرہمین وہاں بھی کوئی ضمیر ہمیں نظر نہیں آ رہی. یہ با تو حرف ہے اور درہم تو ضمیر نہیں ہے. تو دیکھو ضمیر نہیں ہے, حالانکہ کیا ضروری تھا؟ عائد کا ہونا ضروری. تو وہ عائد محذوف ہے. وہ عائد کیا ہے؟ محذوف ہے. کیوں؟ کیونکہ قرینہ موجود ہے. قرینہ کیا ہے؟ دیکھو منوانی بدرہمین کا ذرا معنی کرو. منوانی دو من بدرہمین کتنے کے بدلے میں؟ ایک درہم کے بدلے میں. یونیو کا آسان لفظوں میں دو من ایک درہم کا. دو من ایک درہم کے ہیں. دو من ایک درہم کے ہیں. بھائی کس چیز کے دو من؟ روئی کے دو من, پھلوں کے دو من, گندم کے دو من, کچھ ذکر ہے؟ کچھ ذکر نہیں. صرف منوانی بھی درہم ان پہ نظر رکھو, سمن کو ذرا چھوڑ دو. دو من ایک درہم کے ہیں. بھائی کس چیز کے دو من؟ قرینہ موجود ہے. یہ منوانی سے پہلے کون سا لفظ گزرا؟ سمن, گھی. معلوم ہو یہ دو من گھی کے مراد ہیں, کسی اور چیز کے مراد نہیں. تو یہ قرینہ موجود تھا. جب قرینہ موجود تھا تو ضمیر کو کیا کر لیا؟ حذف کر لیا کہ یہ دو من کس کے ہیں؟ گھی کے ہیں. اور وہ ضمیر وہ کیا تھا یہاں؟ وہ جس کو حذف کیا وہ ہے مین ہو. دو من مین ہو کس میں سے؟ اس گھی میں سے. مین ہو اس گھی میں سے دو من کس کے کتنے کے بدلے ہیں؟ ایک درہم کے بدلے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہ مین ہو, وہ دو من مین ہو کس میں سے ہیں؟ گھی میں سے. تو یہ مین ہو کو کیوں حذف کر دیا؟ کیونکہ گھی کا بھی ذکر گزرا تھا, لہذا مین ہو کہ یہ دو من اس گھی میں سے ہیں. یہ اس گھی میں سے اس لفظ کو کیا کر دیا؟ حذف کر دیا. بات بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں؟ اب پوری ترکیب سنو بھائی. السمن مرفوع لفظاً مبتدا, مبتدا اول منوانی مرفوع لفظاً. اچھا دوسری بات, منوانی معرفہ ہے کہ نکرہ ہے؟ یہ ضمیر ہے؟ اس میں اشارہ ہے؟ اچھا اس میں موصول ہے؟ نہیں. اچھا پھر یہ کسی کا نام ہے؟ نام بھی نہیں. اس پر الف لام داخل ہے؟
الف لام بھی اس پر داخل نہیں، اور ان میں سے کسی کی طرح مضاف ہے نہیں، اس میں کسی کی طرح مضاف بھی نہیں، معلوم ہو یہ نکرہ ہے. یہ کیا ہے؟ نکرہ، نکرہ ہے. تو پھر اشکال ہوا، ابھی آپ نے گزشتہ سے پیوستہ سبق میں پڑھا تھا کہ نکرہ مبتدا نہیں بن سکتا، اس میں کیا ضروری ہے؟ تخصیص ضروری ہے. دیکھو اب جب ترکیب آپ پوری کریں گے نا، سارے اشکالات ختم ہوتے چلے جائیں گے. اچھا، اور ایک ضابطہ میں نے آپ کو بتایا تھا، عبارت گویا پوری کیسے ہے؟ منوانی منہو بدرہمین. منہو کو کیوں حذف کر دیا؟ کیونکہ قرینہ موجود ہے. اچھا، اور منوانی ہے نکرہ، اور نکرہ کے بعد آیا منہو جار مجرور، اور جار مجرور جب نکرہ کے بعد آئے عموماً اس کے لیے کیا بنتے ہیں؟ صفت. معرفہ کے بعد آئے تو عموماً کیا بنتے ہیں؟ حال، حال بنتے ہیں. تو منوانی کے بعد منہو آیا، تو یہ صفت بنے گا کس کے لیے؟ منوانی کے لیے صفت بنے گا. توجہ ہے؟ وہ منہو کیا بنے گا منوانی کے لیے؟ صفت. تو منوانی ہوا موصوف، اور منہو ہوئی اس کی صفت، موصوف صفت مل کر کیا بن گیا؟ مبتدا. اشکال ختم ہوا. اشکال کیا تھا؟ منوانی تو نکرہ ہے، نکرہ تو مبتدا نہیں بن سکتا، اس میں کیا چاہیے؟ تخصیص. جواب یہ کہ منہو اس کی صفت ہے، محذوف ہے، اور نکرہ میں تخصیص کے چھ طریقوں میں سے پہلا طریقہ کیا تھا؟ کہ اس کی کیا آ جائے؟ صفت آ جائے. والعبد مؤمن، آیا تھا کہ نہیں؟ عبد کی صفت کیا آئی تھی؟ مومن. اس لیے وہ نکرہ ہونے کے باوجود مبتدا بن گیا. تو اس کی بھی صفت کیا ہے؟ محذوف ہے، منہو. تو یہ بات سمجھ میں آ گئی. تو لہذا، اور یہ جو بدرہمین ہے نا، منوانی بدرہم، اس نے تو خبر ہی بننا ہے. کیا بننا ہے؟ خبر. تو وہ منہو صفت بنے گا منوانی کے لیے. اب ترکیب کیا ہوئی؟ منوانی مرفوع لفظان موصوف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ یہ مبتدا ہے. لفظان کیوں؟ کیونکہ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، یہ جو الف ہے اس پر تلفظ کر رہے ہیں. اور موصوف کیوں؟ کیونکہ نکرہ کے بعد کیا آ رہا ہے؟ جار مجرور منہو. منہو محذوف ہم نے نکال لیا. اچھا، اب اس کو کی ترکیب کریں؟ مین جارا. منہو کی بھی ترکیب کریں، مین جارا، اور ہا ضمیر مجرور کون سی؟ محلن. مجرور محلن. مجرور کیوں؟ کیونکہ مین حرف جر داخل ہے. اور محلن کیوں؟ کیونکہ ضمیر ہے. جار مجرور مل کر اب کیا کرنا ہے؟ منوانی کے لیے صفت بنانا ہے. کیسے بناؤ گے؟ متعلق ضرور چاہیے، خود بخود نہیں بنے گی. کل کی مثالیں گزری اس کی بھائی. تو کیسے؟ منہو متعلق ہوگا کس سے؟ محذوف نکال لو. ابھی افعال عامہ بتائے تھے، صاحب کتاب نے بھی بتا دیے، میں نے بھی بتائیے. سبتا نکال لو. تو منہو متعلق ہوا کس سے؟ سبتا فعل سے. سبتا فعل ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن، اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور متعلق جو ہے نا منہو، فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صفت. صفت کیسے بناتے ہو بھائی؟ ربط دیا نہیں جملے کو، تو جس سے بھی جوڑنا ہے ربط دینا ہے. ہوا ضمیر اس کو لوٹ، اس کے اندر شاباش کس کو لوٹ رہی ہے؟ منوانی کو. بھائی منوانی تو تثنیہ ہے، اور سبتا کے اندر تو ہوا ضمیر لوٹا رہے ہو. مفرد کی ضمیر تثنیہ کو کیسے لوٹائی آپ نے؟ شاباش. سبتا تثنیہ کا صیغہ نکالیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ سبتا فعل، تثنیہ کا صیغہ فعل، اس کے اندر الف ضمیر تثنیہ کی فاعل، اس کا اعراب کیا ہے؟ مرفوع محلن، اور وہ کس کو لوٹ رہی ہے؟ منوانی کو. یہ عائد آ گیا. سبتا فعل اپنے فاعل اور متعلق منہو سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صفت، موصوف صفت مل کر مبتدا. طریقہ سمجھ میں آیا؟ اچھا، اور یہ جو منہو کی ہا ضمیر تھی، یہ کس کو لوٹائی؟ السمنو کو. یہ وہ عائد ہے. منوانی بدرہمین، اس پورے جملے میں ایک ضمیر ہمیں چاہیے تھی جو کس کو لوٹے؟ سمن. اور منہو ولی ہا ضمیر، یہ وہ عائد ہے، یہ ربط دے رہا ہے کس سے؟ سمن.
خیر ابھی اس پر ابھی یہ پہلے ہم یہ پورا جملہ کریں گے دوسرا والا بدرہمین اب اس کی ترکیب پر آئیں بھائی با جارہ درہمین مجرور لفظا مجرور کیوں کیونکہ حرف جر داخل ہے حرف جر اپنے مجرور سے مل کر متعلق کس سے خبر بنانا ہے خبر بنانا ہے اب اس کو کوئی فعل ہے یہاں پر کوئی مصدر ہے اس میں فاعل اس میں مفعول صفت مشبہ اس میں تفضیل مبالغے کے صیغہ یا اس میں فعل کوئی بھی نہیں تو پھر ہمیں کیا کرنا پڑے گا محذوف نکالنا پڑے گا اب نکالے محذوف ثبت فعل کیا نکالا ثبت ثبت فعل اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل اور بدرہمین کیا ہے اس سے متعلق فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جلدی جلدی بتائیے جملہ فعلیہ فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر بھائی خبر کیسے بھائی جملے کو آپ جوڑ رہے ہو کس سے سبتا نکالیں گے شاباش کیونکہ ہمیں عائد چاہیے اور سبتا میں ہوا ضمیر تھی اچھا بدرہمین کو کس سے جوڑنا تھا منوانی سے اور منوانی تسنیہ تو ہمیں بھی کون سی ضمیر چاہیے تسنیہ تو سبتا نہیں نکالیں گے بلکہ سبتا تو بدرہمین متعلق ہوا سبتا فعل کے ساتھ اس میں الف ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو لوٹ رہی ہے منوانی کو منہو کو بھی منوانی سے جوڑا تھا لیکن وہ اس کی صفت بنی تھی اور یہ کیا ہے اس کی خبر جس کو بھی جوڑنا ہے بہرحال عائد ہمیں ضرور چاہیے جملے میں بھی اور شبے جملہ میں بھی تو سبتا فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے منوانی کے منوانی مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے السمنو کے لیے مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا ترکیب اچھی طرح سمجھ میں آ گئی تو گھی السمن منوانی مینہ بدرہمین گھی جو ہے دو من مینہ اس میں سے بدرہمین ایک درہم کے بدلے ہے طریقہ سمجھ میں آ گیا یہ تو یہاں دیکھو مینہ کو حذف کر دیا کیونکہ قرینہ موجود تھا کہ ابھی سمن کا ذکر ہوا ہے معلوم ہوا یہ دو من کس کے ذکر ہو رہے ہیں سمن کی اسی طرح اگلا جملہ دیکھیے البر القر بستین درہمن برن کہتے ہیں گندم کو البر گندم جو ہے الکر کر یاد رکھیے یہ گندم وغیرہ ماپنے کا ایک پیمانہ ہے جیسے ہے نا سیر ہے دو سیر یا کلو دو کلو دس کلو یہ پیمانے ہیں لیکن یہ وزن ہے اور آج کل بھی بعض قدیم زمانے میں گندم کو کا وزن نہیں کرتے تھے اس کو ایک برتن میں ماپ کر بیچا جاتا تھا آج کل بھی بعض دیہات میں بعض جگہوں میں وہ طریقہ رائج ہے گندم وغیرہ کو تولتے نہیں ہیں بلکہ کیا کرتے ہیں وہ برتن یہ ایک برتن بھر کے اتنے کا ہے دو لوگے تو اتنے کے تین لوگے تو اتنے کے سورج جیسے دودھ ہے دودھ کو کیا کرتے ہیں تولتے نہیں ہیں وہ ایک برتن میں ماپتے ہیں لیٹر ایک لیٹر اتنے کا دو لیٹر اتنے تین لیٹر اتنے تو یہاں اسی طرح یہ کر جو ہے نا یہ گندم ماپنے گندم وغیرہ ماپ یہ غلے کو ماپنے کا ایک پیمانہ تھا اور بہت بڑا پیمانہ ہے سمجھ میں آیا کئی من کے برابر ہے یہ بھائی یہ کر بھائی تو گندم جو البر الکر گندم جو ہے ایک کر جو ہے مقدار اس کی بستین درہمن 60 درہم کی ہے ایک کر گندم کتنے کی ہے 60 درہم کی ہے اب اس میں دیکھو ترکیب پہلے سمجھ لو البرو ہے مبتدا البرو ہے اور الکر بستین درہمن یہ پورا جملہ ہے اور یہ خبر ہے پورا جملہ کس کی خبر ہے البر اور جب یہ پورا جملہ ہے تو یا تو جملہ اسمیہ ہوگا یا جملہ فعلیہ اور یہ جملہ فعلیہ تو ہے نہیں فعل تو نہیں ہے یہاں معلوم ہو یہ جملہ اسمیہ جب یہ جملہ اسمیہ ہے تو پھر اس میں کیا آئے گا مبتدا اور خبر اور جب مبتدا اور خبر ہیں پورا جملہ ہے تو جملے کو مبتدا اول سے جوڑنے کے لیے کیا ضروری عائد اور عائد یہاں پر کوئی نہیں الکر یہ بھی دیکھو ضمیر نہیں ہے بستین درہمن اس میں بھی کوئی ضمیر نہیں تو معلوم ہوا عائد محذوف ہے عائد کیا ہے دیکھو یہاں بھی وہی معنی ذرا
جو خبر ہے صرف اس پہ نظر رکھو. الکر ایک کر مقدار جو ہے بستین درہمن کتنے کا ہے؟ ساٹھ درہم. بھائی کس چیز کے؟ کر تو گندم کا بھی ہو سکتا ہے, کر تو چنے کا بھی ہو سکتا ہے, کر تو مکئی وغیرہ کا بھی ہو سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن یہاں کر کس کا مراد ہے؟ بر یعنی گندم کا, کیونکہ ابھی اس سے پہلے کون سا لفظ گزرا ہے؟ بر. بر کا لفظ یعنی گندم کا لفظ گزرا ہے, تو لہذا اصل میں تھا الکر منہ, ایک کر کس میں سے؟ گندم میں سے. بستین درہمن وہ کتنے کا ہے؟ ساٹھ. لیکن وہ منہ کیوں حذف کر دیا؟ قرینہ موجود ہے, ابھی البر گزرا تھا, معلوم ہوا یہ کر بھی اسی کا ذکر ہو رہا ہے, کسی اور غلے کا ذکر نہیں ہو رہا. طریقہ سمجھ میں آ گیا؟ اب یہاں اسی طرح ترکیب کریں گے. چلیے, البر مرفوع لفظان مبتدا اول, آگے القر مرفوع لفظان, اور اس کے بعد منہ بھی نکالنا ہے ہم نے, منہ. اور القر نکرہ ہے, معرفہ ہے, معرفہ. اور اس کے بعد منہ نکالا جار مجرور, اور معرفہ کے بعد جار مجرور آئے اور کسی سے نہ جڑ رہا ہو تو وہ عموماً کیا بنتا ہے؟ اس سے حال. تو یوں ہوگا القر مرفوع لفظان ذو الحال. مرفوع کیوں؟ کیونکہ مبتدا ہے. لفظاً کیوں؟ کیونکہ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. ذو الحال کیوں؟ کیونکہ اس کے بعد کیا آ رہا ہے؟ جار مجرور حال آ رہا ہے. مین جار ہا ضمیر مجرور محلن جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ البرو کو. یہ وہ عائد ہے جو محذوف ہے قرینے کی وجہ سے, تو ہا ضمیر راجع ہے بر کو. بھائی جی جار مجرور مل کر جار مجرور مل کر متعلق ہوئے سابتا فیل کے ساتھ. شاباش. سابتا فیل ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن, اس کا فاعل جو یہ ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ قرون کو, اور قرون بھی مفرد مذکر اور ہوا ضمیر بھی مفرد مذکر, لہذا اب یہاں فیل کو بدلنے کی نہیں ضرورت. تو سبت فیل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر, فیل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر حال, ذو الحال اپنے حال سے مل کر مبتدا ثانی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا آگے بھی ستین درہمن با جارا. ستین یاد رکھو, یہ جو عادت ہے نا, ستین کہتے ہیں ساٹھ, عدد ساٹھ. بھائی کیا چیز ساٹھ؟ ساٹھ تو کتابیں بھی ہو سکتی ہیں, قلم بھی ہو سکتے ہیں, سات طالب علم بھی ہو سکتے ہیں, ساٹھ تو کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے. تو یہ جو عدد ہوتا ہے نا, اس میں ابہام ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ تو اس کے لیے پھر آگے تمیز لاتے ہیں جسے ابہام کو ختم کرتے ہیں کہ یہ ساٹھ کیا چیزیں ہیں. تو آگے آیا درہمن, ساٹھ کیا ہیں؟ درہم. تو لہذا یہ جو عدد ہے اس کو ہم کہیں گے ممیز, اور یہ جو جس نے ابہام کو دور کیا درہمن, اس کو کیا کہتے ہیں؟ تمیز. جس نے ابہام دور کر دیا. یہ خیر آگے اور پھر بھی ایسی ترکیبیں آ جائیں گی, بہرحال یہاں صرف اتنا ہی یاد رکھیں کہ یہ عدد کیا بنتا ہے؟ ممیز. اور آگے کیا آتی ہے؟ تمیز, جو اس کے ابہام کو دور کیے. ساٹھ کوئی اور چیز نہیں مراد. کیا مراد ہے؟ درہم. تو با جارہ ستینہ اعراب بتاؤ سب سے پہلے. مجرور لفظن, مجرور لفظن. بھئی یہ مسلمون کی طرح ہے. ستون, ستون ساٹھ. مسلمون حالت رفعی میں کس کے ساتھ آتا ہے؟ مسلم واو کے ساتھ. اور حالت نسبی جری میں یا, تو یہاں پر بھی ستون تھا اصل میں ساٹھ, ستون اور حالت رفعی میں. پھر با جارہ داخل ہوئی تو کیا بن گیا؟ ستین. تو یا آ گئی, اور یا پڑھ رہے ہیں ہم کہ نہیں پڑھ رہے؟ تو یہ مجرور ہوا لفظاً. تو با جارہ ستین مجرور لفظاً ممیز, اور درہمن منصوب لفظاً تمیز. منصوب کیوں؟ کیونکہ یہ تمیز ہے. تمیز کیا ہوتی ہے؟ منصوب ہوتی ہے. یہ آگے آ جائے گا ذکر. بھائی تو یہ منصوب لفظاً تمیز, ممیز اپنی تمیز سے مل کر مجرور با جارہ کے لیے, جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق کس سے؟ سابتا سے. کس سے؟ سابتا.
ثبت فعل ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو لوٹ رہی ہے یہ بی سی تین درہمن کس کی خبر ہے القرو کی تو اسے جوڑنا ہے تو ہوا ضمیر لوٹ رہی ہے القرو کو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر مبتدا القرو جو ہے مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے البرو کے لیے اور عائد بتلایا تھا یا نہیں یہ خبر وہ منہ کی ہا ضمیر تھی تو یہ خبر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں سمجھ میں آئی اچھی طرح دوبارہ یہی ترکیبیں بھائی چلیں آپ یہ دوبارہ ترکیبیں کریں دونوں اور اب آپ نے ثبتا نہیں نکالنا اب آپ نے صفت کا صیغہ ذرا نکالنا ہے تو اب صفت کا صیغہ ثابتن وغیرہ نکالنا ہے چلیے کیجئے جلدی ترکیب بھائی ہاں اسمن منوانی بھی درہمن جی اسمن مرفوع لفظا مبتدا منوانی مرفوع لفظا منوانی مرفوع لفظا مبتدا ہاں منہ بھی نکالنا ہے منوانی مرفوع لفظا موصوف من جارا ہاں منہ کو نکال لیا من جارا ہا ضمیر مجرور محلن جو کس کو راجے سمن کو یہ عائد آ گیا آگے اب جار مجرور مل کر متعلق شابش ثابتانی مرفوع لفظا ثابتانی صیغہ اسم فاعل مرفوع لفظا اس کے اندر ہما ضمیر اس کا فاعل جو لوٹ رہی ہے منوانی ہاں ہما ضمیر جو لوٹ رہی ہے کس کو منوانی کو ثابتانی صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت موصوف صفت مل کر مبتدا آگے با جارا درہم مجرور لفظن جی جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتن اسم فاعل جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتن صیغہ اسم فاعل آگے ثابتن صیغہ اسم فاعل ہوا ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل جو ہوا ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل جو ثابتان ہاں شاباش دیکھا ثابتان ہی نکالیں گے کیونکہ ہم نے اس کو کس سے جوڑنا ہے منوانی کے ساتھ اس کی خبر آئی ہے تو ثابتانی صیغہ اسم فاعل ہما ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل مرفوع محلن جو کس کو راجے منوان تو اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے اسمنو کے لیے اور وہ مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ جی اگلا جملہ بھی کیجیے البر القرو بی سی تین درہمن اس میں بھی اب آپ نے صفت کا صیغہ نکالنا ہے البر مرفوع لفظا مبتدا القرو مرفوع لفظا موصوف موصوف نہ کہیں مینہو کو کیا بناؤ گے معرفہ کے بعد جار مجرور آئے تو وہ کیا بنتا ہے ہاں تو لے القرو مرفوع لفظا ذوالحال من جارا ہا ضمیر مجرور محل جو لوٹ رہی ہے البرو کو یہ عائد آ گیا جی جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابت فعل کے جار مجرور ہاں جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے ثابتن فعل کے ثابتن اعراب بھائی ثابتن کے ساتھ متعلق ثابتن ہوا ضمیر اس کے اندر اس کا مرفوع ثابتن کا اعراب بتاؤ مرفوع لفظ مرفوع لفظ صیغہ اسم فاعل مرفوع کیوں کیونکہ اسم فاعل بن رہا اسم فاعل بن رہا ہے تو اسم فاعل مرفوع ہوتا ہے کیا بنے گا بھائی حال بنے گا اور حال کیا ہوتا ہے منصوب ہوتا ہے حال کیا ہوتا ہے منصوب دیکھا جو اعراب پڑھو گے اس اعراب کی وجہ چاہیے بھائی میں بتلانا یہ چاہتا تھا اس لیے ساری ترکیب آپ سے دوبارہ کروائی ثابتن نہیں نکالیں گے ہاں ثابتن نکالیں گے منصوب بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو ثابتن منصوب لفظن صیغہ اس میں فاعل اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن جو کس کو راجے القرو کو اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر حال ذوالحال اپنے حال سے مل کر مبتدا
مبتدا ثانی اور آگے بھی ستین درہمن، اس کو کس سے جوڑیں گے؟ اس کے لیے ثابتن نکالیں گے. کیوں؟ یہ خبر بن، کیونکہ یہ خبر ہے. کیا ہے؟ وہ جو پہلے مینہو کے بعد ثابتن نکالا تھا وہ حال تھا، اسے ثابتن نکالا. اور یہ جو ثابتن بی سی تین درہمن ہے یہ کیا ہے؟ خبر ہے. اور خبر کیا ہوتی ہے؟ مرفوع. اچھی طرح بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آگے دیکھیے بس بھائی، وہ ہو گئی ترکیب. وقد يتقدم الخبر على المبتدا، اور کبھی کبھار مقدم ہو جاتی ہے خبر مبتدا پر. یعنی ہونا تو یہ چاہیے پہلے مبتدا آئے اور پھر اس کے بعد خبر، لیکن کبھی کبھار خبر مبتدا پر مقدم ہو جاتی ہے، اس سے پہلے آ جاتی ہے. نحو، جیسے مثال کے طور پر، فی الدار زید، ان گھر میں زید ہے. تو اور میں نے آپ کو بتایا تھا جار مجرور یہ کبھی بھی مبتدا نہیں بن سکتے، یہ ہمیشہ کیا بنتے ہیں؟ خبر. تو بن سکتے ہیں مبتدا نہیں، اور یہ تو آ رہے ہیں شروع میں، معلوم ہوا یہ خبر ہیں، مقدم ہو گئے. اب کیجئے فی الدار زید، ان ترکیب کیجئے جلدی بھائی. فی جارا الدار مجرور لفظن، الداری مجرور لفظن، جار مجرور مل کر خبر مقدم، جار مجرور ویسے تھوڑی خبر بنے گی، جار مجرور کے لیے متعلق ہمیشہ نکالا کرو. جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتا فعل کے، ثابتا فعل ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن، اس کا فاعل لوٹ رہی ہے ادا، اس کے اندر ثابتا فعل اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ دار کو. ثابتا ثابتا ہوا، اور ہوا سے بھی کون مراد ہے؟ گھر. ثابتا دار یعنی ثابتا ہوا یعنی گھر ثابت ہے. فی الداری کس میں؟ گھر میں. ہاں، ہوا ضمیر کس کو لوٹائے؟ ہاں، یہ خبر ہے، اور خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ مبتدا. اور مبتدا کون ہے یہاں پر؟ زید ہے. تو ہوا ضمیر لوٹ رہی ہے کس کو؟ زید. اس پر اشکال ہوا، یہ تو اضمار قبل ذکر آ گیا، پہلے مرجع آتا ہے پھر اس کے بعد ضمیر آتی ہے. تو ہوا ضمیر اور زید ہے مرجع، تو ضمیر پہلے ہے کیونکہ فی الدار سے پہلے کیا نکالا؟ ثابتا. تو ضمیر ہوا پہلے آ گئی، اور زید تو کیا ہے؟ بعد میں. تو یہ کیا ہوا؟ اضمار قبل ذکر. تو جواب میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ بھئی زید اگرچہ اس وقت لفظوں میں مؤخر ہے، لیکن رتبہ کیا ہے اس کا؟ زید کا مقام کہاں تھا؟ اصل میں یہ کہاں ہونا چاہیے؟ مقدم. اصل میں یوں ہونا چاہیے زید ثابتا فی الداری. تو رتبے کے اعتبار سے زید کیا ہے؟ مقدم، کیونکہ مبتدا ہے، مبتدا پہلے آتا ہے، خبر بعد میں آتی ہے. تو لہذا رتبتن زید مقدم ہے، لہذا اضمار قبل ذکر لفظن تو ہے، رتبتن نہیں ہے، اور یہ جائز ہے. تو ہوا ضمیر راجع ہے زید کو، فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر مقدم، اور زید مرفوع لفظن یہ مبتدا مؤخر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو فی الدار زید، گھر میں زید ہے. ویجوز للمبتدا الواحد اخبار کثیرۃ، اور جائز ہے ایک ہی مبتدا کے لیے اخبار کثیرۃ بہت سی خبریں، ایک ہی مبتدا کی بہت سی خبریں بھی آ سکتی ہیں. نحو، مثال کے طور پر، زید عالم فاضل عاقل. تو ترکیب کیسے ہوگی؟ زید مرفوع لفظان مبتدا، عالم مرفوع لفظان صیغہ اسم فاعل. مرفوع کیوں؟ کیونکہ خبر ہے. لفظن کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، اور اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید کو. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر اول، اور اسی طرح فاضل مرفوع لفظن صیغہ اس میں فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید. دیکھو عائد میں بتلاتا جا رہا ہوں ساتھ ساتھ، جو لوٹ رہی ہے زید کو. اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر ثانی. عاقل مرفوع صیغہ اس میں، عاقل مرفوع لفظن صیغہ اس میں فاعل. مرفوع کیوں؟ کیونکہ خبر ہے. لفظن کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. تو مرفوع لفظن صیغہ اس میں فاعل، ہوا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید کو. تو
اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر ثالث تیسری خبر، مبتدا اپنی تینوں خبروں سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. طریقہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہاں ایک اور گہری بات یاد رکھنا، اگر یہاں رجل کا لفظ ہوتا نا، زید رجل عالم فاضل عاقل، پھر ترکیب بدل جانی تھی. کس طرح؟ ہاں پھر موصوف صفت بننے تھے، لیکن یہاں دیکھو عالم فاضل عاقل. آپ کو میں نے ضابطہ بتایا تھا کہ کئی نکرے اکٹھے آ جائیں تو آپس میں کیا بنتے ہیں؟ موصوف صفت، بشرطے کہ ان کے بعد کوئی معرفہ نہ آئے. تو تو دیکھو زیدن تو ہے مبتدا، آگے عالم فاضل عاقل یہ سارے خبر کی جگہ میں آ رہے ہیں، تو عالم بھی نکرہ، فاضل بھی نکرہ، عاقل بھی نکرہ. تو آپ تو کہیں گے کہ عالم کو کیا بناؤ؟ موصوف، اور فاضل عاقل کو اس کے لیے صفت. نہیں بھائی، وجہ یہ کہ عالم صفت کا صیغہ ہے. عالم جس کو آپ موصوف بنانا چاہتے ہیں وہ کون سا صیغہ ہے؟ صفت. وہ موصوف نہیں بن سکتا، وہ صفت تو بن سکتا ہے، موصوف نہیں بن سکتا. ہاں اگر رجل ہوتا ذات، اب رجل تو صفت کا صیغہ نہیں ہے، وہ تو ذات کا نام ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو پھر وہ موصوف بنتا، اور یہ عالم فاضل عاقل اس کی صفت اول، صفت ثانی اور صفت ثالث بنتی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو عالم کو موصوف کیوں نہیں بنایا؟ کیونکہ اس صفت کا صیغہ، اور صفت کا صیغہ موصوف نہیں بنتا. ہاں ذات آ جاتی وہ موصوف بن جاتی، تو عالم صفت موصوف کیوں نہیں؟ کیونکہ صفت کا صیغہ ہے، لہذا مجبوراً عالم کو خبر اول بنانا پڑا، فاضل کو خبر ثانی بنانا پڑا، اور عاقل کو خبر ثالث بنا. اب دوبارہ ترکیب کرو، زید رجل عالم فاضل عاقل. زید مرفوع لفظان مبتدا، رجل مرفوع لفظان موصوف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ خبر ہے، خبر ہے. اور موصوف کیونکہ اس کے بعد صفتیں آ رہی ہیں. عالم مرفوع لفظان صیغہ اسم فاعل. مرفوع کیوں؟ ہاں مرفوع کیوں؟ خبر کہاں سے بن رہی ہے؟ خبر تو رجل تھی، ہاں یہ صفت ہے. اب وجہ بدل گئی، موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے. تو عالم مرفوع لفظاً صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل، جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ ہاں رجل کو، کیونکہ اس کے ساتھ ہم نے جوڑنا ہے، اس کی صفت بن رہی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ فاضل میں بھی اب ضمیر کس کو لوٹے گی؟ رجل کو. اور عاقل میں بھی ضمیر کس کو لوٹے گی؟ رجل، کیونکہ جس سے جوڑنا ہے اس کے ساتھ اس کی طرف ضمیر لوٹائیں گے. طریقہ سمجھ میں آ گیا؟ تو رجل موصوف ہوا، عالم فاضل عاقل اس کی تین صفتیں ہوئیں، موصوف اپنی تینوں صفات سے مل کر یہ خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ. اچھی طرح ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھا ترکیب سمجھ میں آتی جا رہی ہے، ایک ایک بات سمجھ میں آئی یا اوپر سے گزری ہے؟ دیکھا ترکیب آپ کو آئے گی تو ایک ایک بات سمجھ میں آتی جائے گی، کتاب پڑھنے کا لطف ہی بڑھتا جائے گا، آپ کو وجہ پتہ چلتی جائے گی انشاءاللہ. ابھی تو ہم کتاب کے شروع میں ہیں، جو جو آگے چلتے جائیں گے آپ کی ترکیب انشاءاللہ زبردست ہوتی چلی جائے گی بھائی. پھر کوئی مشکل نہیں، کوئی عبارت دے دی جائے گی آپ آرام سے اس کو پڑھ لیں گے، بس لفظوں کا معنی آتا ہو آپ کو، لغت پاس ہو، لفظوں کا معنی آتا ہو، صیغوں کا پتہ چلتا ہو، صرف آتی ہو، اور پھر ترکیب سے آپ فوراً بتاتے جائیں گے یہاں کون سا اعراب پڑھنا ہے، یہاں کون سا اعراب پڑھنا ہے، پورے عبارت آپ بہترین پڑھ سکیں گے بھائی. چلیے بس بہذا المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.